ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. ایک محمد مبین بول کے 21 ایئرس, یہ بھی جلال بابا نگر راجن نار کا, یہ پروفیشنل افینڈرس ہے. اس سے پہلے چوری کیس میں گیا, یہ ابھی بھی اس کے پاس سے ایک ون آئی فون 6 پلس, سیمسنگ گلیکسی S6, سیمسنگ گلیکسی E7, بجاج ڈسکور بائک بھی, ہیرو ہونڈا پیشن 2 بائک, 3 4 سیل فون اس کے ساتھ ریکوری کرے. یہ پراپرٹی پورا ایک اپراکسیمیٹلی 1 لاکھ پراپرٹی ورتھ ہے. اس سے پہلے بھی انہیں جیل گئے, یہاں سے اریسٹ کر کے جیل بھیجے. وہ اولڈ افینڈرس ہیں, اس کی سرویلنس کو اس کے اوپر واچ رکھے تو اس کا موومنٹ سسپیشن نکلے, اس کے حساب سے اس کو اریسٹ کر کے انٹروگیشن کرے تو یہ کنفیس کرے. آج اس 5 بچوں کو اریسٹ کر کے جوڈیشل کورٹ میں پیش کر رہے ہیں.